बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन सिर्फ एक चीज़ के ऊपर डिस्कस होती रही। इवन कि अगर बात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जाए तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल डिस्कस नहीं हुई और ना ही होना है, ना पहले कभी हुआ था ना अब होना है। सोशल मीडिया के ऊपर, एक्स ट्विटर के ऊपर और व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर जो तज्ज़ियाकार हैं, जो सियासत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं लोग, क्या करते रहे, वो है सैफर वाला मामला। रात 12 बजे के राउंड अबाउट ड्राफ्ट साइट, एक प्रोमिनेंट वेबसाइट है, न्यूज़ कंपनी है, उन्होंने पहली मर्तबा जो पाकिस्तान को साइफर भेजा गया था उसकी ओरिजिनल कॉपीज जो हैं वो अपलोड की हैं। जब अपलोड की गई हैं तो उसके बाद फिर कोहराम बर्पा हो गया। पाकिस्तान के अंदर हर वो बंदा जो सियासत से दिलचस्पी रखता है, उन्होंने साइफर के ऊपर अपना रद्द अमल दिया। सिर्फ अगर नहीं दिया तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो इस वक्त कंट्रोल्ड है, उन्होंने नहीं दिया। बहरहाल साइफर के हवाले से उसके अंदर बहुत कुछ लिखा गया है। मैं आपके सामने आज वो रखूंगा कि जब साइफर आया था, इमरान खान की हुकूमत अदम एतमाद के थ्रू गिराई गई थी, तो उसके बाद फिर किन किन शख्सियात ने क्या कुछ बोला था। उसमें हमारे सहाफ़ती हजरात भी हैं, उसमें रियासत के लोग भी हैं, उसमें हुकूमती लोग भी हैं, हुकूमत के लोग। तो वैसे मेरे ख्याल में उसको डिस्कस करना कोई मुनासिब नहीं बनता, क्योंकि उसके बाद फिर PDM बनी थी, तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हुई थी। गो के आज मौलाना फजल रहमान साहब ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि हमें अदम एतमाद के लिए उस वक्त के जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने आमादा किया, बज़ोर बाजू ये कहा कि आप इकट्ठे हों और अदम एतमाद लाई जाए। यानी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के कहने के ऊपर फिर अदम एतमाद लाई गई, यानी MNAs इकट्ठे किए गए, खरीदे गए, जो कुछ भी किया गया उसके यानी इमरान खान की हुकूमत को गिराने के लिए किया गया। वो कि ये सब हुआ, लेकिन इसके साथ साथ आपको मैं ये भी बताऊंगा कि इस वक्त जो हुकूमती मौक़िफ़ है वो क्या है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त मौक़िफ़ क्या है। मैं पहले आपके सामने थोड़ी सी तारीख रख देता हूँ। 7 मार्च को साइफर का आया था, पाकिस्तान के अंदर भेजा गया था डोनाल्ड लू की जानिब से, और उसके बाद फिर 8 मार्च को अदम एतमाद लाई गई थी। उसके फिर चंद दिन बाद इमरान खान ने इस्लामाबाद के जलसे के अंदर वो साइफर लहराया था कि ये वो साइफर है जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। वाज़ेह तौर पर उस साइफर के अंदर लिखा हुआ क्या है मैं आपके सामने रखता हूँ। गो कि आप बहुत से लोग ये कहेंगे तो साइफर तो मुख्तलिफ कोड्स के अंदर आता है। बिल्कुल, साइफर कोड्स के अंदर आता है और उसके बाद फिर जो सेक्रेटरी होता है, जब फिर जो सेक्रेटरी खारजा होता है, वो उसके पास ये इख्तियार होता है। एक तो वो कापीज़ जो होती है मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स को यानी भिजवाना, जहाँ जहाँ भिजवानी होती है वो भिजवाता है, और उसके बाद फिर उन कोड्स को डी कोड्स किया जाता है और उसके बाद फिर फॉर्मल इंग्लिश जो है उसके अंदर उसको लिखा जाता है, यानी ट्रांसलेट किया जाता है। एक सादे अल्फाज में आप यूँ समझ लें। तो ये जो अब आया है साइफर, जो ड्रॉप साइड ने अपनी वेबसाइट के ऊपर गो के आपको मैं ये भी बता दूं, इमरान खान को जो सज़ा जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन ने दी थी, वो इस बुनियाद के ऊपर दी थी कि खान साहब ने एक सीक्रेट मामला था रियासत का, उसको पब्लिक कर दिया है। तो इस बुनियाद के ऊपर 10-10 साल सजा इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब को दी गई थी जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन साहब की जानिब से। लेकिन आज वो सीक्रेट मामलात, वो सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स जो ड्रॉप सेट वेबसाइट है, उन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाकर पूरी दुनिया को बता दिया है। अभी थोड़ी देर पहले देख रहा था, तकरीबन 4 मिलियन लोग उसको देख चुके थे। सिर्फ ट्विटर की अगर बात की जाए, यानी 40 लाख बंदा सिर्फ ट्विटर के ऊपर इस सीक्रेट एक्ट को, इस सीक्रेट मामले को, जिसके ऊपर उस वक्त के साबिक वजीर आजम को जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन ने 10 साल की सजा सुनाई थी। तो बहरहाल ये सारी चीजें अपनी जगह के ऊपर हैं। अदम एतमाद लाई गई जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के कहने के ऊपर, मौलाना फजल रहमान साहब के बकौल MNAs इकट्ठे हुए, अदम एतमाद कामयाब करवाई गई। उस वक्त जो डिप्टी स्पीकर से, क्योंकि असद कैसर साहब ने इस्तीफा दे दिया था, उसके बाद फिर डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी साहब ने एक रूलिंग दी थी और ये कहा था कि ये बैरूनी प्रेशर की जानिब से बैरूनी मुदाखलत है, ये एक साजिश है, इस तहरीक को या इस करारदाद को मैं पास नहीं करता। लेकिन बाद में फिर ये कहा गया
کہ اس کے خلاف جو ہے وہ آئین کا آرٹیکل فلاں لگے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، انہوں نے غداری کی ہے۔ آج ثابت ہوا ہے کہ قاسم خان سوری نے کوئی غیر آئینی رولنگ نہیں دی تھی۔ جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد پھر بنی گالا معاف کیجئے وزیر اعظم ہاؤس میں مختلف ڈالے بھجوائے گئے، زبردستی اس وقت کے وزیر اعظم کو نکلوایا گیا، استعفیٰ لیا گیا، اور اس کے بعد پھر ایک نئی حکومت قائم کی گئی، مسلط کی گئی پاکستانی عوام کے اوپر۔ لیکن پاکستانی عوام نے بھی تب سے یہ آمادہ کیا تھا کہ وہ ہے وزیر اعظم جس کو ہم نے ووٹ دیا تھا، اور اب کی بار بھی ہم اس کو وزیر اعظم بنائیں گے، ووٹ دیں گے۔ 8 فروری کو اس کا نتیجہ ہمارے سامنے آیا۔ اب اگلی بار آپ دیکھیں گے یہ سارے نتائج جب تک وہ بندہ واپس اسی جگہ کے اوپر نہیں آتا جس جگہ سے اس کو ہٹایا گیا تھا، تب تک پاکستانی قوم میرے خیال میں باز نہیں آ سکتی۔ ہم اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ سیف والے معاملے کے اوپر سب سے پہلے جو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب تھے، میجر جنرل بابر افتخار صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک شخص نے جو اسلام آباد کے جلسے کے اندر سائفر لہرایا ہے یہ ہمارے لیے حیران کن ہے۔ یعنی انہوں نے واضح طور پر سائفر کو جھٹلا دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ سائفر سوفر کچھ بھی نہیں آیا۔ یہ جہاں تک ہو گئی حکومتی شخصیات کی اگر بات کریں تو اس میں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا جنہوں نے سائفر والے معاملے کے اوپر یہ کہا ہو کہ سائفر جو ہے وہ درست ہے، آیا ہے۔ ایسا کسی نے نہیں کہا تھا، ظاہر سی بات ہے ان کا تو کہنا نہیں بنتا تھا۔ ایون کہ مریم نواز صاحبہ نے تو یہاں تک بھی کہہ دیا تھا کہ عمران خان نے جو سائفر کے ساتھ کیا ہے اگلی بار ہمارے کوئی ملک بھی ہمیں سائفر بھیجنے کو تیار بھی نہیں ہوگا۔ یعنی کہ ان کو کسی نے یہ نہیں سمجھایا کہ بی بی مئی جو سائفر ہوتا ہے وہ کسی ریاست کے خلاف ہوتا ہے، یہ ملک کی بدنامی ہوتی ہے۔ یعنی آپ کسی دوسرے ملک کے اوپر پریشر ڈال رہے ہوتے ہیں، یہ بدنامی ہوتی ہے۔ سائفر آنا کوئی اچھی بات نہیں ہوتی، لیکن بی بی فرما رہی تھی کہ نیکسٹ ٹائم جو ہے ہمیں کوئی سائفر نہیں بھیجے گا، یعنی اس کے اوپر پچھتاوا کر رہی تھی۔ بہرحال سوچنے اور سمجھنے کی یا پھر کہہ لیجئے کہ سوچ و بچار کی بات یہ ہے کہ ایک طاقتور ترین فوج ایک جس ملک کے پاس ہے، ایٹمی ہتھیار جس کے پاس ہے، 1.5 سے 2 جو تقریباً اگر بات کی جائے تو وہ اتنے ہیں، ایٹم بم ان کے پاس موجود ہیں، ایک بڑی 8-9 لاکھ کی فوج ان کے پاس موجود ہے، آئی ایس آئی ان کے پاس ہے، سب کچھ ان کے پاس ہونے کے باوجود اگر ایک انڈر سیکٹری یہ کہتا ہے ان کے کہنے کے اوپر اس وقت کے منتخب وزیر اعظم کو گرا دیا جاتا ہے تو یہ انتہائی کہہ لیجئے کہ وہ افسوسناک صورتحال ہے۔ جنرل باجوہ نے سب کچھ کیا، لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ان کے خلاف، کیونکہ عمران خان کے خلاف تو کیس آ گیا تھا، سزا بھی ہو گئی تھی، کیا جنرل باجوہ کے خلاف کیس آئے گا، ان کے خلاف کوئی سزا ہو گئی یا نہیں ہوگی؟ ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد جو مختلف ہمارے صحافی حضرات ہیں انہوں نے اس کے اوپر بیانیہ بنانا شروع کر دیا اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ بالکل غلط ہے۔ سلیم صافی صاحب وہ تو سینئر ہمارے جرنلسٹ ہیں، موصوف نے یہ فرما دیا تھا کہ اگر سائفر نکل آیا تو میں صحافت چھوڑ دوں گا۔ آج ٹویٹر کے اوپر میں دیکھ رہا تھا بے شمار لوگوں نے صافی صاحب کو ٹیگ کر کے یہ بتایا کہ حضور والا آپ بتائیں یہ کیا ہے، لیکن صافی صاحب بالکل خاموش آ رہے ہیں، نہ وہ صحافت چھوڑ رہے ہیں نہ وہ کوئی رسپانس کر رہے ہیں۔ منصور علی خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ سائفر سوفر کچھ نہیں ہے، یہ بالکل ڈرامہ ہے۔ تو حضور والا آج آپ دیکھ لیں اگر ڈرامہ تھا تو آپ کو سمجھ نہیں آئی، اب آپ کے سامنے آ گیا حقیقت کیا ہے، تو کم از کم اب آپ کو معافی تو کم از کم عوام سے مانگ لینی چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ میں غلط تھا۔ اسی طرح انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ اگر سائفر کے اوپر یعنی عمران خان کو سزا ہو سکتی ہے تو وہ ایک کیس ہے سائفر والا جس کے اندر سزا ہوگی۔ اور سائرہ بانو کو میں سن رہا تھا، بڑا خوبصورت انہوں نے کہا کہ حکومت پریشان ہے، اگر وہ یہ کہتی ہے کہ سائفر آیا تھا تو پھر وہ غدار ٹھہرتے ہیں کہ انہوں نے غداری کی ہے ملک کے ساتھ، اگر وہ کہتے ہیں کہ سائفر نہیں آیا، کچھ بھی نہیں تھا، تو پھر عمران خان کو سزا کس چیز کے اوپر دی گئی، کیوں سزا دی گئی؟ یعنی دونوں صورتوں میں کوئی سمجھ نہیں آ رہا۔ یہی وجہ ہے کہ آج حکومت تقریباً کوئی 15 سے 20 گھنٹے ہونے والے ہیں، بلکہ اب تو 24 گھنٹے ہونے والے ہیں، حکومت کی جانب سے کوئی رسپانس نہیں آیا کہ یہ سائفر جو ڈراپ سائٹ نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر لگایا ہے یہ صحیح تھا، یہ غلط تھا، کیا ہے کیا نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، بالکل سناٹا، خاموشی ہے۔ گو کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب نے سادے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ دوں تو ایک چیز یہ کہی ہے کہ اگر حکومت یہ کہتی ہے کہ جو سائفر ہے یا پھر جو ڈراپ سائٹ نے جو سائفر اپلوڈ کیا ہے یہ غلط ہے تو اس کی کم از کم تردید کر دیں۔ میں سادہ اور سمپل الفاظ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، تو بالکل حکومت اس چیز کو سامنے رکھ دے اور یہ کہہ دے کہ افیشلی طور پر یہ کہہ دے کہ سائفر نہیں آیا تھا
اور ڈراپ سائڈ نے جو کہا ہے وہ غلط کہا ہے. وہ کہ ڈراپ سائڈ نے اس کا یہ بھی بتایا ہے کہ ہمیں ملٹری جو سورسز ہیں ان کی جانب سے یہ سائفر ملا ہے، کیونکہ خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ سائفر کی 6 کاپیاں ہیں لیکن کسی کو کاپی نہیں دی گئی تھی، صرف سوائے جنرل باجوہ کے باقی کسی اور کے پاس کوئی کاپی موجود نہیں تھی. تو بہرحال یہ آج تک کی صورتحال ہے. سائفر کے اوپر ڈسکس ہوتا رہا. میں صبح سے دیکھ رہا تھا اب تک ٹویٹر کے اوپر خصوصاً صرف سائفر ہی ڈسکس ہو رہا ہے، باقی کوئی اور معاملہ ڈسکس نہیں ہو رہا. اگر نہیں ہو رہا تو وہ صرف جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہاں پہ سائفر ڈسکس نہیں ہو رہا. بہرحال یہ ایک مرتبہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں وہ قید کے اندر بیٹھ کر بھی ایک مرتبہ سچے ثابت ہوئے اور ملک کے ساتھ وفادار ثابت بھی ہوئے. تو بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے. مزید اس حوالے سے اگر کوئی چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.